لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود ونقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سيدنا الممجد والرسول المسدد والنبي المؤيد والمحمود الأحمد والنبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي المطلبي صاحب الوقار والسكينة والمدفون بأرض المدينة والنبي الكونين ورسول الثقلين وإمام القبلتين صاحب قاب قوسين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين لسيما على صاحب دعوة النبوية وصولة الحيدرية وعصمة الفاطمية والعلم الحسنية وشجاعة الحسينية وغيرة العباسية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الردوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية اللهم اجل وليك الفرج اللهم عرفني حجتك الاسر اللهم جنني من خير انصاري وعوانه وشيته والمستشهدين بين يديه ولعنة دائمة القائمة الباقية الابدية على اعدائهم مغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وعظمتهم وسخاوتهم وكرامتهم وإمامتهم وولايتهم وعطشهم من الآن إلى دوام الأبد أما بعد فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى لبيك يا صاحب الزمان لبيك يا صاحب الزمان لبيك يا صاحب الزمان اپنے امام کی سلامتی کے لیے اور امام کے صدقے میں جملہ مومنین مومنات کی جان مال عزت آبرو کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات بھیجے پروردگار عالم آپ تمام حضرات کی عزاداری کو قبول فرمائے اور فرش عزا کے حاضری کو قبول فرمائے اور پروردگار ہم سب کو آقا حسین کے معرفتی عزاداروں میں شامل فرمائے اور ہم سب کو مقصد حسین پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پروردگار سیرت اعلی محمد پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے پروردگار مادر حسین جناب زہرا کو ہم سب سے راضی خوشنود فرمائے دعا کی قبولیت کے لیے پھر ایک مرتبہ باواز بلند صلوات بھیجیے زن محترم ارباب کرم صاحبان مجالس ایمان برادران عزیز بزرگان ملت آج اس قدیم اشرائے مجالس کا جو سلسلہ ہے اپنے ساتویں مرحلے میں داخل ہو گیا
بحمد اللہ بتوفیق الہی و تائید آل محمد علیہ السلام. پروردگار نے سورہ لیل میں ارشاد فرمایا انا علینا للہدا، بے شک ہدایت کی ذمہ داری ہمارے پاس ہے، ہمارے ہاتھوں میں ہے. و انا لنا الاخرہ والاولا، اور اس بات کو بھی یاد رکھو کہ دنیا بھی ہمارے اختیار میں ہے اور آخرت بھی ہمارے اختیار میں ہے. یعنی اگر تمہیں اپنی دنیا کامیاب بنانی ہے تو ہم سے تمہیں اتنا تعلق رکھنا پڑے گا، ہماری بارگاہ میں سر کو جھکانا پڑے گا، ہماری بارگاہ میں تمہیں آنا پڑے گا. اور آخرت کا بھی تعلق ہماری ذات سے ہے. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ آخرت کامیاب ہو تو پھر ہماری بارگاہ میں سر کو خم کر دو، ہماری بارگاہ میں آؤ، ہماری بارگاہ میں اپنے سر کو جھکاؤ. ہم اللہ کی بارگاہ میں سر کو جھکاتے ہیں زان محترم، تو اس میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، فائدہ بھی بندوں ہی کا ہے. ہم اللہ کی بارگاہ میں جتنا سر کو جھکائیں گے اتنا ہی پروردگار ہم سے راضی ہوگا، ہم سے خوش ہوگا. اور مقصد امام حسین بھی یہی ہے کہ انسان اللہ کی عبادت کرتا رہے، واجبات پر عمل کرتا رہے اور محرمات سے اجتناب کرتا رہے. یہ اللہ کا لطف و کرم ہے، پروردگار کا احسان ہے کہ جس نے ہماری ہدایت کے لیے 124,000 نبیوں کو بھیجا اور 313 رسولوں کو ان میں انتخاب کیا، اور پھر پروردگار عالم نے انبیاء ہی پر سلسلہ ہدایت کو نہیں روکا بلکہ امامت کا آغاز علی کی شکل میں کیا. ابھی آغاز امامت میرے عزیزو یہ چلتا رہے گا، کب تک؟ قیامت تک چلتا رہے گا. تو لہٰذا اگر پروردگار عالم انبیاء نہ بھیجتا، مرسلین نہ بھیجتا، تب بھی ہماری عقل اس بات کو کہہ رہی تھی کہ وہ واجب الوجود ہے، وہ ذات واجب ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا، ہمارا خالق ہے، ہمارا رازق ہے، تو لہٰذا اس کی بارگاہ میں سر کو جھکاؤ. تو میرے عزیزو آپ مثلاً آپ کے کوئی کام آتا ہے تو آپ بھی یہ سوچتے ہیں ہم بھی اس کے کبھی کام آئے، سوچتے نہیں سوچتے. یعنی عقل کا تقاضا یہ ہے اور فکر کا تقاضا یہ ہے کہ اگر آپ کے کوئی کام آئے تو آپ بھی یہ سوچتے ہیں آپ بھی اس کے کام آئے، آپ بھی اس کی بات کو مانیں. تو لہٰذا اللہ نے، پروردگار عالم نے ہمیں سب کچھ دیا، اتنی نعمتیں دیے پروردگار نے. ہمیں بولنے کی ضرورت تھی تو زبان جیسی نعمت دے دی، ہمیں سننے کی ضرورت تھی تو کان جیسی نعمت دے دی، ہمیں چلنے کی ضرورت تھی تو پیر جیسی نعمت دے دی، ہمیں دیکھنے کی ضرورت تھی تو آنکھ جیسی نعمت دے دی، ہمیں غور و فکر کی ضرورت تھی تو اللہ نے عقل و شعور جیسی نعمتیں دے دی. پروردگار عالم یہ نعمتیں دیتا رہا اپنے بندے کو. تو لہٰذا عقل کا تقاضا یہ ہے اس ذات واجب کی بارگاہ میں سر کو جھکا لو. تو پھر اللہ نے انبیاء کو کیوں بھیجا، مرسلین کو کیوں بھیجا، رسولوں کو کیوں بھیجا، کتابوں کا نزول کیوں فرمایا، صحیفوں کو کیوں بھیجا، صاحبان شریعت کو کیوں بھیجا؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے یہ میرے بندے گناہوں کی وجہ سے، یعنی جب گناہ کرے تو ایسا نہ ہو ان کی عقلوں پہ زنگ لگ جائے، تو لہٰذا وحی کے پانی سے اس زنگ کو صاف کیا جائے، اس زنگ کو پیغمبروں کی ہدایت سے صاف و ستھرا کیا جائے. تو اللہ نے میرے عزیزوں 124,000 نبیوں میں پروردگار عالم نے صاحب شریعت کتنے بنائے؟ صاحب شریعت 5 کو بنایا. اچھا یہ 5 جو صاحب شریعت ہے، باقی نبیوں کا کام کیا تھا؟ بھائی صاحب شریعت پہلا نبی کون؟ حضرت نوح، دوسرے حضرت ابراہیم، تیسرے جناب موسیٰ، چوتھے جناب عیسیٰ، اور 5ویں ختم الانبیاء سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو لہٰذا پروردگار عالم نے انبیاء کو بھیجا اور ان کو صاحب شریعت بنایا، یعنی جو شریعت ہے تو ان 5 کو شریعت کا اللہ نے، انہیں شریعت کا ذمہ دار بنایا اور ان کے سینے پر شریعت کا نزول فرمایا. اچھا جو باقی نبی حضرت ابراہیم تک جو آئے ہیں جناب نوح سے لے کر، ان نبیوں کا کام کیا تھا؟ ان نبیوں کا کام اپنی شریعت پھیلانے نہیں تھا بلکہ جو شریعت آئی تھی اس کو بچانا تھا. بھائی توجہ فرمائے، تھوڑی توجہ، ابتدائی گفتگو ہو رہی ہے. اب ان انبیاء کا کام جو تھا وہ شریعت نافذ کرنا نہیں بلکہ جو شریعت آ چکی تھی اس پہ خود بھی عمل کرے اور دوسروں کو بھی دعوت دے. اچھا جناب نوح کی شریعت کب تک رہی؟ کہا جب تک ابراہیم صاحب شریعت بن کے نہ آیا تو نوح کی شریعت پہ عمل ہوتا رہا. ادھر ابراہیم کی شریعت آئی، اب نوح کی شریعت منسوخ ہو گئی، اب اس پہ عمل نہ ہوگا، عمل کس پہ ہوگا؟ ابراہیم کی شریعت پہ. کب تک ہوگا؟ کہا جب تک کوئی نیا صاحب شریعت نہ آ جائے. تو ابراہیم کے بعد کون آیا؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ، حضرت موسیٰ رسول اللہ صاحب شریعت بن کر آئے. اب ابراہیم کی شریعت پہ عمل نہیں ہوگا، اب موسیٰ کی شریعت پر عمل ہوگا. کب تک ہوگا؟ کہا جب تک ان کے بعد والا
कोई साहिब शरीयत ना आ जाए। अब उनके बाद कौन आया साहिब शरीयत? जनाब ईसा। यानी मूसा की शरीयत चली कब तक? जब तक ईसा साहिब शरीयत बन के ना आ गए। अब मेरे अजीजों, ईसा की शरीयत कब तक चली? का जब तक खातमुल अंबिया ना आ गए। अब खातमुल अंबिया की शरीयत कब तक रहेगी? भाई तवज्जो फरमाएगा भाई, आखिरी नबी की शरीयत कब तक रहेगी? का कयामत तक। अच्छा, ये शरीयतें जो मनसूख होने वाली थी, मिटने वाली थी, इनका मुहाफिज अल्लाह ने नबी को बनाया, इनका मुहाफिज मासूम को बनाया। अगर मुंह की शरीयत में कुछ रद्दो बदल होती, इब्राहिम संभाल लेते। भाई मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, तवज्जो है ना? अगर इब्राहिम की शरीयत में कोई रद्दो बदल करता कि इब्राहिम ने तो ये कहा, मैं ये कह रहा हूं, तो मूसा आके संभाल लेते। मूसा के बाद अगर शरीयत में कुछ गड़बड़ी होती तो ईसा संभाल लेते। ईसा के बाद अगर शरीयत में कुछ कमी वाक़ होती, कौन संभालेगा? आखिरी नबी। यानी वो शरीयतें जो मिटने वाली थी, मनसूख होने वाली थी, उनका वारिस अल्लाह ने मासूम के अलावा किसी को नहीं बनाया। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, तवज्जो है ना? तो वो शरीयत जो कयामत तक बाकी रहेगी, क्या उसका शरीयत का मुहाफिज कोई गैर मासूम होगा? अली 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 या रसूल अल्लाह जो कयामत तक शरीयत रहनी है। अब ना कोई नबी आएगा, ना रसूल आएगा, ना कोई किताब आएगी, ना कोई शरीयत आएगी, तो उसका माफिज कौन होगा? गैर मासूम होगा। अगर गैर मासूम इसका मुआफिज बनकर सामने भी आएगा तो ये कहता नजर आएगा, मोहम्मद के जमाने में ये था। ये सलवात पढ़ दे मिलजुल के, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाह मोहम्मद व अब इंशाल्लाह गुफ्तगू का आगाज़ हो रहा है। माशाल्लाह मौला लियाकत साहब को सलामत रखे, इन्होंने इस अंदाज से बयान फरमाए और इक्कत ऐसी तारी हो गई कि आंसू फौरन आंखों से जारी हो गए। अल्लाह ने सलामत रखे। जितने भी आज़ादार हैं मौला के, नोहा पढ़ने वाले, मर्शिया पढ़ने वाले, जिक्र अहले बैत करने वाले, जिक्र अहले बैत सुनने वाले, अल्लाह सबको ही महफूज रखे अहले बैत के जिक्र के सदक़े में। तो लिहाजा मेरे अजीज़ों, पैगम्बर ने अपनी ज़िंदगी में दुनिया को मुहाफ़िज़ शरीयत दिया। कब दिया? गदीर में दिया। और जब गदीर में दिया तो मेरे अजीजो, जो कभी ना रोया गदीर में रोया। भाई तवज्जो है ना? जो कभी ना रोया वो गदीर में रोया। इधर मनकुन तो मौला, इधर आवाज गिरिया, इधर रोने की आवाज, या रसूल अल्लाह ये रोने वाला कौन है? रसूल ने कहा शैतान है, इबलीस है। तो गदीर से मालूम यह हुआ, विलायत का दर्द शैतान को होता है। सलवात पढ़ते हुए आगे आ जाए, पीछे जगह नहीं, आगे आ जाए थोड़ा सा। याली एक बलंद सलवात पढ़ते हुए थोड़ा और बस, क्योंकि अभी जो आएंगे उन्हें दिक्कत ना हो। अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि अच्छा इंतजाम भी पैगंबर का किस अंदाज से हुआ। पैगंबर ने अली को हाथों पे लिया, दाई तरफ हसन को लिया, बाई तरफ हुसैन को लिया। ये थी सियासत नबुवत और रिसालत। क्या आज दुनिया देख ले, यानी आज जो मनकुन तो मौला का पैगंबर ने ऐलान नहीं किया बल्कि मुआफ़िज़े शरीयत का चेहरा दिखाया है कि देखो मैं शरीयत लेकर आया, मेरे बाद जो शरीयत का मुआफ़िज़ होगा वो मेरे हाथों पर है। अब जैसे ही शैतान रोया, उधर अल्लाह ने फरमाया अल-यौमा यैसा लज़ीना कफरू, आज कुफ्र मायूस हो गया। मेरे अज़ीज़ो, आपने कभी अंदाजा लगाया ये गदीर में कुफ्र क्यों मायूस हुआ? अरे गदीर में कुफ्र क्यों मायूस हुआ? पैगंबर ने दावते ज़ुल-अशीरा में अपनी नबुवत का ऐलान किया, अपनी रिसालत का ऐलान किया, कुफ्र मायूस ना हुआ। कुफ्र समझ रहा था मोहम्मद जाएंगे शरीयत मिट जाएगी, मोहम्मद जाएंगे कुरान खत्म हो जाएगा, मोहम्मद जाएंगे इस्लाम खत्म हो जाएगा। ये कुफ्र था जो 40 कबीलों को
شب ہجرت گھیر کے لایا تاکہ محمد کو قتل کیا جائے اور محمد کا خون 40 قبیلوں میں تقسیم ہو جائے. بنی ہاشم کس کس سے بدلہ لے گا؟ لیکن کیا ہوا؟ اللہ کی حکمت بن کر علی بستر پر سویا. توجہ ہے نا، اللہ کی تدبیر بن کر علی بستر پر سویا، محمد بچ گیا، علی نے بچا لیا. لیکن ابھی کفر مایوس نہ ہوا، محمد کو قتل کروں گا، محمد مارا جائے گا. کفر نے کیا کیا؟ بدر میں آیا، توجہ، بدر میں آیا رسول کے مقابلے میں، وہاں بھی علی نے مقابلہ کیا، وہاں کفر ہارا. لیکن مایوس نہ ہوا، بدر سے احد میں پہنچا، وہاں ہارا، مایوس نہ ہوا. خندق میں آیا، وہاں ہارا، مایوس نہ ہوا. خیبر میں آیا، وہاں ہارا، مایوس نہ ہوا. حنین میں آیا، وہاں ہارا، مایوس نہ ہوا. جنگ بیر العرب میں آیا، ہارا، مایوس نہ ہوا. تمام منزلوں پہ آتا رہا، مایوس نہ ہوا. حدی ہو گئی، فتح مکہ کے موقع پر بتوں کو توڑا گیا، بت ٹوٹ گئے، ابھی بھی مایوس نہ ہوا. ابھی بھی یہ ہے، محمد جائے گا، دین ختم ہو جائے گا، محمد جائے گا، شریعت ختم ہو جائے گی. محمد کا تو بیٹا نہیں ہے، محمد کا تو وارث نہیں ہے، محمد کا جانشین نہیں ہے. لہذا محمد کو جانے دو، ابھی اسلام ختم ہو جائے گا، اسلام تباہ ہو جائے گا، قرآن مٹ جائے گا، نمازیں ختم ہو جائے گی. اب یہ کفر کیسے مایوس ہوا؟ کیونکہ کفر نے غدیر میں کیا دیکھا؟ محمد کے ہاتھ پر محمد، توجہ ہے نا، محمد کے ہاتھ پر محمد کو دیکھا، دائیں دیکھا وہاں محمد، توجہ فرما رہے نا، بائیں دیکھا وہاں محمد. تو کفر مایوس یہ ہوا، ہم تو یہ سمجھ رہے تھے محمد جائے گا، ایک جائے گا دوسرا آئے گا، ایک جائے گا دوسرا آئے گا، دوسرا جائے گا تیسرا آئے گا، تیسرا جائے گا چوتھا آئے گا. میں تو ایک محمد کے جانے کا انتظار کر رہا تھا، یہ تو ایک جائے گا دوسرا آئے گا، دوسرا جائے گا تیسرا آئے گا. ایک جملہ تو مجھے کہنے کا حق ہے کہ مزاج کفر معلوم ہو گیا اور مزاج ایمان بھی معلوم ہو گیا. مزاج کفر یہ ہے، کافر اسے کہتے ہیں جو محمد کے جانے کا انتظار کرے، وہ کافر ہے جو محمد کے آنے کا. فرما رہے نا، علی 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 علی، ماشاء اللہ، رسول اللہ، یہ تو ایک جائے گا اور دوسرا آئے گا. یہی وجہ تھی کہ پیغمبر نے فرمایا تھا، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد. ہمارا پہلا بھی محمد ہوگا، ہمارا اوسط بھی محمد ہوگا، ہمارا آخر بھی محمد ہوگا، ہم سب کے سب محمد ہوں گے. بچپنا ہوگا تو محمد، جوانی ہوگی تو محمد، بڑھاپا ہوگا تو محمد. رفتار ایک ہوگی، گفتار ایک ہوگی، انداز ایک ہوگا، قول ایک ہوگا، فعل ایک ہوگا، طریقہ ایک ہوگا، گفتگو ایک ہوگی، سلیقہ ایک ہوگا، علم ایک ہوگا، علم ایک ہوگا، تقوی ایک ہوگا، طہارت ایک ہوگی، صداقت ایک ہوگی، پرہیزگاری ایک ہوگی، اختیار ایک ہوگا، کمال ایک ہوگا، جمال ایک ہوگا، اعجاز ایک ہوگا، فضیلت ایک ہوگی، رتبہ ایک ہوگا، مرتبہ ایک ہوگا، عظمت ایک ہوگی، معیار ایک ہوگا، وقار ایک ہوگا، سوچ ایک ہوگی، نہ سوچ میں فرق ہوگا. پہ توجہ ہے نا، اب جب یہاں تک آپ کے ذہنوں کو لے کر آ گیا تو سید مظفر حسین المعروف طاہر جرولی کا جملہ کہنے کو دل چاہتا ہے. ممبر سے حدیث پڑھ رہے تھے، ہمارا اول بھی محمد، ہمارا آخر بھی محمد، ہمارا آخر بھی محمد، ہم سب کے سب محمد ہیں. تو کسی نے مجمع سے اٹھ کر کہا، قبلہ یہ بتائیے رسول نے یہ کیوں نہ کہا، ہمارا اول بھی علی، ہمارا اوسط بھی علی، ہمارا آخر بھی علی. توجہ ہے نا، اے رسول نے، توجہ ہے نا، بچوں کی ٹیم بھاری ہو گئی جوانوں سے. کیا ہمارا اول بھی علی، اوسط بھی علی، آخری بھی علی؟ تو انہوں نے فل بدی ممبر سے جواب دیا، نادان، جو امت ایک علی برداشت نہ کر پائے. ماشاء اللہ، توجہ فرما رہے، وہ بارہ علی کیا برداشت کر پائے گی جس امت کے حلق سے ایک نہ اترا.
وہ 12 کیا برداشت کر پائے گی. اور آج میں سوچ کر آیا تھا انشاءاللہ مجلس ہو یا علی مدد کے اوپر. سننا چاہو گے؟ یا علی مدد کے اوپر, صحیح ہے نا؟ کیونکہ بہت سے لوگوں کو یا علی مدد برداشت نہیں ہے, صحیح ہے نا؟ بہت سے کے حلق سے یا علی مدد نہیں اتر پا رہا. کسی مولا نے, مولا کے دیوانے نے یا علی مدد کا چہرہ ان کا اتر گیا کہ اب یا علی مدد کیوں کہتے ہو بھائی, ہمارا مولا ہے اس لیے کہہ رہے, تم بھی اپنے کو پکارو ہے, تم بھی کہو نا. اچھا ایک بات اور کہتا چلو, آج جو آج جو ہم یا علی مدد کہتے ہیں, ارے آج ماحول مل گیا, ماحول سازگار ہے. علی علی کہو, وہ زمانہ تھا کہ جب یا علی کہنے والوں کو یا سولی پہ چڑھایا جاتا تھا, یا زندان میں داخل کیا جاتا تھا, یا زبان کو کاٹا جاتا تھا. آج ماحول سازگار ہے, اگر کوئی علی علی کہہ رہا ہے تو کہنے دو. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے علی علی کہو. ایت اللہ ابو القاسم خوئی جب بیٹھتے تھے تو علی, اٹھتے تھے تو علی, چلتے تو علی. تو کسی نے کہا قبلہ آپ اتنا علی علی کیوں کہتے ہیں؟ کہا وہ زمانہ بنی امیہ کا تھا, بنی امیہ اٹھتے بیٹھتے مولا کو برا کہتے تھے, یہ زمانہ ہمارا ہے اٹھتے بیٹھتے علی, اٹھتے بیٹھتے علی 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 علی. سلوات پر تھوڑا آگے آ جائے, تھوڑی جگہ ادھر تھوڑا آگے آ جاؤ. علی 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 علی, ماشاء اللہ. مولا سلامت رکھے, پروردگار علی کا نام لینے والوں کو سلامت رکھے. ارے جو علی کا نام لے رہا ہے, جب میں دعا کر رہا ہوں تو کیا بی بی زہرا نہ دعا کر رہی ہوگی؟ کیا حسن حسین نے دعا کر رہے, میرے بابا کا نام بیان ہو رہا ہے, توجہ ہے نا. لیکن ایک بات کہوں گا اپنے جوانوں کو, میرے عزیزو, یا علی مدد کو اٹھتے بیٹھتے, لیکن اس کے بھی آداب ہے. اب ایسا نہیں سلام کی جگہ یا علی مدد کو, صحیح ہے نا, سلام کی جگہ سلام. اگر کوئی سلام کے جواب میں جواب اس کا یا علی مدد نہیں ہے, علیکم السلام کو شریعت سے ہٹ کے نہ چلو, شریعت کے دائرے میں رہ کے چلو تو علی خوش ہوں گے, توجہ ہے نا. اپنے مرجع, اپنے مجتہد کے فتووں پر عمل کرتے چلو. وہ ہم سے بڑا عالم ہے جس نے پوری زندگی حدیثوں میں گزاری, جس نے پوری زندگی آیتوں میں گزاری. تو لہٰذا ہم ان سے بڑے تو عالم ہو نہیں سکتے, تو لہٰذا جو ہمارا مرجع کے اس پہ چلو, صحیح ہے نا. ہمارا مرجع کے تشہد میں علی نور اللہ پڑھو تو پڑھو, نہ کہے مت پڑھیے. بھائی آپ زیادہ کیوں شریعت سے بڑھنا چاہ رہے ہیں؟ جب ہمارا وقت کا امام آئے گا, امام کہیں گے پڑھیے تو پڑھیں گے, کیونکہ شریعت ہے امام کا کہنا. اپنی طرف سے نہ ہم کم کر سکتے نہ زیادہ کر سکتے. اور وہ لوگ بھی اصل میں ہمارے جو جوان ہیں وہ افراط و تفریط کے شکار ہو گئے. جو زیادہ یا علی مدد کہہ رہے تو ملنگ ہو گیا, یہ تو اخباری ہو گیا. بھائی اخباری سے کیا مطلب اس کا؟ اخباری بتا دوں کون ہے؟ اخباری وہ ہے جو تقلید نہیں کرتا, وہ اخباری ہے. اور اگر کوئی تقلید کر کے یا علی مدد کہہ رہا ہے تو اخباری کیسا؟ بھائی آپ تقلید کر رہے ہیں, آپ کا مرجع ایت اللہ سیستانی ہے یا رابر خامنئی صاحب ہے, پھر آپ یا علی کہہ رہے ہیں تو اخباری کیسے؟ اخباری صرف وہ ہے کہ جو ایت اللہ کی تقلید نہ کرے, وہ اخباری ہے. اور آج کا اخباری ہو گیا بدتمیز. پہلے جو اخباری تھے علماء اخباری تھے پہلے, لیکن ان کے اندر اختلاف صرف یہ تھا, وہ کہتے تھے دین مکمل ہو گیا, شریعت مکمل ہو گئی, لہٰذا آیتیں مکمل ہو گئی, حدیث مکمل ہو گئی, ہم اس پہ عمل کریں گے. یہ علمی اختلاف تھا. اور آج کا جو ہے بہت سے اخباری جو علماء کے فوٹو کے اوپر پیر رکھتے ہیں, یہ کیا ہے؟ یہ بدتمیز ہے, یہ بے ادب ہے. اخباری اگر آپ اخبار مانتے, اخباری کا کیا مطلب؟ یعنی جو آیت کہے اس پہ عمل کرے, جو حدیث کہے اس پہ عمل کرے. تو آپ کا نظریہ آپ تخلیق نہ کرے, نہ کرے, لیکن علماء کو گالیاں کیوں دے رہے؟
ایک مومن کو گالی دینا گناہ ہے چاہے جائے کہ ایک عالم ہو ایک مجتہد ہو. تو لہٰذا ادھر اگر کسی نے یہ علی کہا کہ تم الگ ہو گیا, یہ تو اخباری ہو گیا, یہ تہمت تو کیوں لگا رہو؟ اگر کوئی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یا علی کہہ رہا اس پہ اعتراض نہ کرو, اللہ سے دعا کرو یا اللہ ہم بھی کہے. بے توجہ فرما رہے نا, اللہ سے دعا کرے پروردگار ہم بھی کہے, ہم بھی ہمیں بھی توفیق عطا فرما. اگر کوئی علی کا نعرہ لگائے تو اس پہ اعتراض نہ کرو علی کا نعرہ کیوں لگا رہے, دعا کرو پروردگار ہمیں بھی توفیق عطا فرما علی کا نعرہ لگانے کی. اس لیے میرے عزیزو یہ بظاہر علی کا نعرہ مجلس میں لگتا ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں علی کا نعرہ لگا اور اس عزا خانے میں محدود ہو گیا. اگر علی محدود ہوتے تو نعرہ بھی محدود ہو جاتا. آپ نے علی کا نعرہ جیسے لگایا ادھر کسی مومن نے وجد میں آ کر کہف میں آ کر اپنے مولا کا نعرہ لگایا, اب جو نعرہ لگا علی کا نعرہ لگا تراب نے کہا ابو تراب کا نعرہ, اب یہ نعرہ زمین سے آسمان پر پہنچا. جبرین نے کہا میرے استاد کا نعرہ, کوثر نے کہا میرے ساقی کا نعرہ, جنت نے کہا میرے مالک کا نعرہ, بزم انبیاء سے گزرا آدم نے کہا میرے علم کا نعرہ, نوح نے کہا میرے تقوی کا نعرہ, ابراہیم نے کہا میری خلت کا نعرہ, موسیٰ نے کہا میری حیبت کا نعرہ, یوسف نے کہا میرے جمال کا نعرہ, یعقوب نے کہا میرے صبر کا نعرہ, عیسیٰ نے کہا میرے زہد کا نعرہ, محمد نے کہا میرے قوت بازو کا نعرہ, میرے بھائی کا نعرہ, کعبے نے کہا میرے مولود کعبہ کا نعرہ, حسنین نے کہا میرے بابا کا نعرہ, کعبے نے کہا میرے گوھر کا نعرہ, زہرا نے کہا میرے شوہر کا نعرہ. اب میرا عزیزو اب را لفظ یا علی مدد قرآن سے بھی ثابت کروں گا, صحیح ہے؟ مگر قرآن سے ثابت نہ ہو تو پھر بات کیا ہے, صحیح ہے نا؟ اب آئیے یا علی مدد جنگ خیبر 39 دن تک لشکر بھاگتا رہا, لشکر نے کہا سردار بھاگا, سردار نے کہا لشکر بھاگا, ہم نے کہا دونوں بھاگے, صحیح ہے نا؟ یعنی تہمت لگ رہی وہ بھاگا یہ بھاگا, میں بھاگے تو دونوں. اب جیسے ہی 39 دن گزر گئے اللہ نے کہا ناد علی مظہر العجائب تجد ہو اون لکا فی النوائب کل ہم و غم سے انجلی بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی. اب میرے عزیزو اسے بولتے حدیث قدسی, تین چیزیں ہیں, ایک قرآن, ایک حدیث اور ایک حدیث قدسی. قرآن کسے کہتے ہیں؟ جس میں الفاظ اور معنی دونوں اللہ کے ہو وہ ہے قرآن. حدیث کسے کہتے ہیں؟ جو معصوم کی زبان سے نکلے الفاظ وہ حدیث ہے. حدیث قدسی کسے کہتے ہیں؟ کہ جس میں مفہوم اللہ کا ہو الفاظ پیغمبر کا ہو. توجہ ہے نا, یہ حدیث قدسی. یعنی اللہ کا وہ کلام جو قرآن سے ہٹ کر ہو اس کا نام ہے حدیث قدسی. قرآن میں چیلنج ہے اس کے جیسا لاؤ, حدیث میں چیلنج نہیں ہے. توجہ ہے نا, ابھی اللہ کا کلام ناد علین مظہر العجائب, اے میرے نبی پکار علی کو جو مظہر عجائب ہے. حکم کس نے دیا؟ اللہ نے. پکارا کس نے؟ نبی نے. بھائی توجہ ہے نا, یعنی نبی ہے مشکلات میں, اسلام ہے مشکلات میں, تو مشکلات میں اسلام گرا ہے خیبر میں. اللہ نے قانون بنایا جب بھی مشکل ہو علی کو پکارو. بھائی توجہ ہے نا, اور قرآن میں اللہ نے فرمایا لن تجدا لسنت اللہ تبدیلا, لن تجدا لسنت اللہ تحویلا. اللہ کی سنت نہیں بدلتی, اللہ کا قانون نہیں بدلتا. تو اللہ نے قانون بنایا جب بھی مشکل ہو علی کو پکارو. بھائی پکارنے والا کون؟ نبی. نبی تو خود مشکل کشا ہے, میں نے جملہ دے دیا, نبی تو خود مشکل کشا ہے, نہیں ہے؟ ارے جو کائنات کا مشکل کشا ہے وہ رسول ہے, جو رسول کا مشکل کشا بنا. توجہ ہے نا, وہ
نے کہا نہ دے علی، میرا نبی پکار علی کو. اچھا جنگ بدر میں اللہ نے فرشتے بھیجے یا نہیں بھیجے؟ بھیجے تھے فرشتے، آئے تھے جنگ بدر میں، صحیح ہے نا؟ تو اللہ خیبر میں کیوں نہیں بھیجتا فرشتے؟ توجہ فرما رہے نا، اگر اسلام مشکلات میں ہے، 39 دن تک لشکر اسلام کو شکست ہو رہی ہے، میرے اللہ فرشتے بھیج، بھیج جبریل کو، بھیج میکائل کو، بھیج اسرافیل کو، بھیج ملک الموت کو، کہا نہیں میں آج قانون بنا رہا ہوں کہ دیکھو جب بھی مشکل پڑے گی، مشکل کشا علی ہوں گے. ایسا یہ نادے علی، پکار علی کو، نادے ہیں عربی گرامر میں فعل امر. امر کسے کہتے ہیں؟ حکم کو. اللہ نے کہا قیم الصلاۃ، نماز پڑھیے، بات الزکات، زکات نکالیے. اللہ جو حکم دے وہ ہے واجب. اب پتہ نہیں کہاں بیٹھے آپ بھائی، اللہ نے حکم دیا علی کو پکار بھائی، کم سے کم جو امر ہے فعل امر عربی میں کم سے کم مستحب پر دلالت کرتا ہے، یعنی اگر شریعت کہہ دے یہ کام کرو تو واجب ہے یا کم سے کم مستحب ہے. جملہ کہہ دوں، علی کو مشکلات میں پکارنا واجب ہے، کم سے کم مستحب ہے، کم سے کم مستحب ہے. اچھا نادے علی، علی کو پکارو، مظہر العجائب. کون علی؟ جو مظہر عجائب ہے. مظہر عجائب کسے کہتے ہیں؟ جو عجوبوں کو ظاہر کرے. اللہ اکبر. اور ترجمہ کروں، جو ناممکن کو ممکن بنا دے. بھائی اس سے بڑا اور کیا ترجمہ ہوگا؟ بھائی مر کر بولنا ناممکن ہے، علی ٹھوکر لگا دے ہے تو مردہ زندہ ہوا، مغرب کی آغوش میں سورج ڈوب جائے، پلٹ کر آنا ناممکن ہے، علی چاہے تو ممکن ہو جائے. توجہ ہے نا؟ اب جو مظہر عجائب کا، کیونکہ علی ہے مدینے میں، جنگ ہے خیبر کی. اچھا عجائب ہے جمع کس کی؟ عجیب کی، یعنی جو عجیب چیزوں کو ظاہر کرے وہ ہے علی. اچھا جو جمع ہے، یہ عربی کی تھوڑی سی گرامر پہ گفتگو کرتا چلوں، جمع ایک جمع کا نام ہے، جمع ممت الجمع عربی میں اس کا نام رکھا گیا، یعنی اس کے بعد کوئی جمع نہیں بنتی، آخری جمع ہے عربی میں وہ. تو یہ عجائب اسی کے وزن پر ہے، مفائل کے وزن پر، یعنی جتنے بھی عجیب ہیں، عجوبے ہیں. ایک صلوات پڑھے مل جل کے، جس کے دل میں آل محمد کی جتنی محمد ہے، بابا سے بلند صلوات بھیجے. اللہ اصل میں بات اس کی کیا خطا، دنیا کے بنائے ہوئے ہوتے ہی ایسے ہیں، یہ کب دھوکہ دے دے، صحیح ہے نا؟ تو دنیا کا بنایا ہوا جو بھی، ایک سلوات اور پڑے مل جل کے، مظہر العجائب یعنی جو سارے عجوبوں کو ظاہر کرے اسے بولتے ہیں مظہر عجائب. اسی وزن پر ہے مجالس، اسی وزن پر ہے مساجد. عجائب یعنی عجوبوں کی آخری حد، یعنی اتنے افراد ہوتے ہیں اس کے اندر جس کو شمار کرنا ناممکن ہوتا ہے، اسے بولتے ہیں جمع ممتحل جم، صحیح ہے؟ مساجد بھی اسی وزن پر. اب اللہ کی مسجدیں کتنی کوئی بتائے گا؟ مجالس بھی اسی وزن پر. حسین کی مجلسیں کتنی ہیں کوئی بتائے گا؟ نہ اللہ کا گھر کوئی بتا سکتا، نہ حسین کی مجلسیں کوئی بتا سکتا، اور نہ علی کے عجوبوں کو کوئی بتا سکتا. علی نے کتنے عجوبوں کو ظاہر کیا. ناد علین مظہر العجائب، تجد ہو اون لکا فی النوائب. اے میرے نبی، جب تو علی کو پکارے گا، تجد ہو تو علی کو پائے گا. اون لکا
اپنے لیے مددگار مدد. اچھا ایک لفظ اون اور ایک لفظ معین، دونوں میں کیا فرق ہے؟ معین کا مطلب ہے مددگار اور اون کا مطلب ہے مدد. اس لیے یا علی مدد کہتے ہیں، یا علی مددگار نہیں کہتے. بھائی توجہ فرمائیے گا. اب میں اس کو تھوڑا سا اور واضح کروں کیونکہ پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہے. اگر کسی انسان کے اندر عدالت پائی جائے تو اسے بولتے عادل، اور اگر اتنی عدالت پائی جائے کہ اس کے یہاں غیر انصافی کا کوئی تصور نہ ہو تو اس کا نام رکھا جاتا ہے عدل. یہ عادل نہیں ہے، یہ عدل ہے. یعنی جہاں سے عدم عدل کی امید نہ ہو تو اسے بولتے عادل. اب عادل نہیں کہیں گے، عادل میں تو یہ ہو سکتا ہے کبھی ناانصافی بھی کر دے، تو لہٰذا عادل کہا. لیکن جو ہر وقت عدل سے عدالت سے کام لے تو پھر اسے کیا بولتے ہیں؟ عدل. توجہ. اب علی کو معین نہیں کہا. بھائی کہا میں نے اتنی وضاحت کر دی آپ کے سامنے. اون کہا، یعنی اس کا مطلب علی کو پکارو گے یہ ہو ہی نہیں سکتا علی مدد نہ کرے. توجہ فرما رہے نا، یہ ہو ہی نہیں سکتا علی مدد نہ کرے. اون لکا، لکا تیرے لیے. یہ لام جو عربی میں آتا ہے، آج تھوڑی سی گرامر پہ باتیں ہو رہی ہے. لام جو آتا ہے یہ ملکیت کو ثابت کرتا ہے، کسی چیز کی ملکیت کو بتاتا ہے. مثلاً کہا جائے البیت لزید، گھر زید کے لیے ہے. المال لزید، مال زید کے لیے ہے. الفرس لزید، گھوڑا زید کے لیے ہے. توجہ ہے نا، تو یہ لام بتاتا ہے ملکیت کو. اون لکا، نبی علی تیری ملکیت کا نام ہے. نبی علی تیری ملکیت کا نام ہے، یعنی یا علی مدد نبی کی ملکیت ہے. اور میں کیسے وضاحت کروں؟ اسی وجہ سے نبی معجزہ نہیں دکھاتے، علی معجزہ دکھاتا ہے. نبی معجزہ نہیں دکھاتے، علی جو ہے علی کے روزے سے آج بھی معجزہ ظاہر ہوتے ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے نبی کیوں معجزہ نہیں دکھاتے. ایسا نہ ہو نبی معجزہ دکھائے نہ ملکہ ہو جائے. ایک صلوات پڑھ دے مل جل کے، اللہم صلی علی محمد. ستجدو اون لکا یا علی. اصل میں بچے جو ان کے کانوں میں اذان و اقامت کی آواز آئی ہے، تو یہ پیدا ہوتے ہی ان کے کانوں میں ولایت کی آواز آتی ہے. یہ بچے جو ہے نہ ماں کو پہچانتے نہ باپ کو، اور شروع ہی میں کیا اذان. جو نہ ماں پہچانے نہ باپ، اسے بتا جائے کان میں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحد لا شریک لہ واشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ. ابھی تو بچہ ہے، ابھی تو پیدا ہوا ہے، اسے بتایا جا رہا ہے دیکھ ابھی اسے سمجھ لینا تیرا مولا علی ہے. دائیں کان میں اذان، بائیں کان میں اقامت، یہ اسی کا اثر بولتا ہے، صحیح ہے نا؟ ورنہ بچوں کو کیا خبر ہے، ان پہ نماز واجب نہیں ہے لیکن عشق علی واجب ہو گیا. ایک صلوات پڑھ دے مل جل کے، صلی علی محمد. اللہ اکبر. نعرہ رسالت، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سینے کا جوڑ لا کے ماشاءاللہ حاضری، ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے. بھیا سمجھ لو جب بات یہاں تک آ گئی نعرے پہ، اور آپ لوگوں نے بلند ہاتھ اٹھا کر نعرہ لگایا، اللہ نے قرآن میں فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. کیا مطلب؟ کہ ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے نظر عباس بھائی اللہ دکھائے گا، اور ذرہ برابر بدی کرو گے اللہ وہ بھی دکھائے گا، چوری کی وہ بھی دکھائے گا، غیبت کی وہ بھی دکھائے گا، جھوٹ بولے وہ بھی دکھائے گا، نمازیں پڑھی وہ بھی دکھائے گا، روزہ رکھا وہ بھی دکھائے گا. تو جو اللہ سب کچھ دکھائے گا، کیا علی کا نعرہ نہ دکھائے گا؟ حیدری. اور
بھائی معاملہ یہ ہے محبوب کا نام لینے میں شرمائے وہ جس کے محبوب میں کمی ہو, جس کے محبوب میں کمی ہو. اچھا فن نوائب, تمام مصیبتوں میں علی آپ کی مدد ہے. نوائب نائبہ کی جمع, نائبہ کا مطلب مصیبت. نبی نے فرمایا میرے اوپر بڑی مصیبت آئی, کسی نبی کے اوپر اتنی مصیبت نہ آئی. اللہ نے کہا تو علی کو تو پکا, نبی ساری مصیبتیں حل ہو جائے گی. کل ہم و غم, تمام ہم اور غم. ہم کسے کہتے ہیں؟ ہم کا معنی مصیبت اور غم کا معنی مصیبت, تو دونوں میں کیا فرق ہوا؟ اب سنیے, ہم کہتے ہیں اندر کی مصیبت کو, غم کہتے ہیں ظاہر کی مصیبت کو. تو اس کا مطلب خیبر میں نبی کو دونوں مصیبت تھی, ظاہر والی بھی تھی اندر سے بھی تھی. ظاہر والی یہ تھی پھر واپس آ گئے, میں توجہ فرمانا, اندر سے یہ تھی کل دوں گا عالم پھر بھاگے گا. ایک مان اور بتا دوں, کلو ہمن و غمن, ہم کا مطلب ہے آنے والی مصیبت, غم کا مطلب ہے جو موجود ہو مصیبت. یعنی اس کا مطلب علی کو پکارو, جو مصیبت موجود ہے وہ بھی ٹل جائے گی, جو آنے والی ہے وہ بھی رک جائے گی. ارے علی ملا ہے آپ کو سے انجلی, اس کے بعد نادلی تو یاد ہوگی, پڑھو آگے. سے انجلی بیزمتے کا یا اللہ نہیں ہے, صحیح ہے نا؟ نادلی میں تو یہ بیزمت ہے کہ یا اللہ بے نبوت ہے, یا محمد بے ولایت ہے, یا علی. لیکن جو میری تحقیق ریسرچ ہے وہ نادلی میں صرف یہ سے انجلی بے ولایت ہے کا. اس کی دلیل دے دوں, دلیل یہ کلام کرنے والا کون؟ کہ اللہ. کلام کس سے ہو رہا ہے؟ نبی سے. اللہ متکلم, نبی مخاطب. تو کیا اللہ خود سے کہے گا بیزمت ہے کا یا اللہ؟ بھائی توجہ فرما رہے ہیں نا, بھائی اللہ کس سے کہہ رہا بے عظمت ہے کا یا اللہ؟ کہ تیری عظمت سے یا اللہ. اللہ کسے کہہ رہا؟ توجہ فرما رہے ہیں نا. تب یہ مسئلہ سین جلی بے ولایت کا, او ہو جملہ اتنا زبردست آ رہا ہے, انشاءاللہ آپ کی سماعت کے ہدیے کر رہا ہوں. سین جلی بے ولایت کا, یا علی یا علی, تمام ہم اور غم دور ہوں گے علی تیری ولایت سے. نہ ذہن آپ کا وہاں پہنچا ہی نہیں. بھائی ابھی جو باتیں ہو رہی تھی, غائب اور مخاطب تو سمجھتے ہیں نا آپ. غائب کسے کہتے ہیں؟ جو موجود نہ ہو. جو موجود نہ ہو وہ کون ہے؟ غائب. اور جو حاضر ہے وہ کون ہے؟ مخاطب. تو ابھی بات کر رہا تھا اللہ, نادے علین, علی کو پکار. مظہر العجائب, جو مظہر عجائب ہے تجد ہو تو اس علی کو پائے گا. کس کی بات چل رہی تھی؟ غائب علی کی. نہ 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 بھائی, تھوڑی توجہ, تھوڑی توجہ. بھائی اللہ غائب علی کی بات کر رہا تھا جو علی مدینے میں تھا, کہ علی کو پکار جو مظہر عجائب ہے. جب تو علی کو پکارے گا اپنے لیے مدد پائے گا, اور علی کے ذریعے ہم اور غم دور ہوتے ہیں. ابھی غائب کی بات ہو رہی تھی, یہ کیا ہوا؟ تیری ولایت سے. نہ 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 بے غور نہیں فرمایا آپ نے. یعنی ابھی متکلم تھا اللہ, مخاطب تھا نبی, بات چل رہی تھی نادے علی مظہر العجائب تجد ہو. اگر آپ نے جملے کا خون کر دیا بڑی عزت ہوگی, بڑی محنت سے جملہ کہہ رہا ہوں. آپ پکارو علی کو جو مظہر عجائب ہے. جب آپ علی کو پکاریں گے آپ علی کو اپنا مددگار پائیں گے تمام مصیبتوں میں, تمام ہم و غم میں. اب جیسے کہا بے ولایت کا یا علی, نانا متکلم تو اللہ ہی رہا, مخاطب بدل گیا. یعنی مخاطب تھا نبی, ابھی نبی نے سوچا علی کو پکارو علی آ گیا. حیدری واضح نہ ہو تو واضح کر دوں گی مثال سے.
مثال کے طور پر مولانا علی حسن صاحب کی بلا میں ان کے بارے میں باتیں کروں، مولانا علی حسن صاحب کی بلا سید ہے، عالم ہے، قابل ہے، خطیب ہے، ذاکر ہے، صحیح ہے نا، امام جمعہ والجماعت ہے، تبھی غائب ہے نا وہ، اور جیسے مجمع میں قبلا میں آپ کی بات کر رہا تھا بھائی توجہ فرما رہا ہے نا، یعنی ابھی بات میری مکمل نہیں ہوئی کہ علی حسن صاحب کے بلا سید ہے، خطیب ہے، عالم ہے، رضوی سادات سے ہے، اور یہ ہے، یہ فن ہے، یہ کمال ہے، میں ساری باتیں کر رہا ہوں، غائب تھے، جیسے دیکھا قبلہ آپ کی بات کر رہا تھا، میں نہیں سمجھے، اللہ نبی سے بات کر رہا تھا، پکار علی کو، جو مظہر عجائب ہے، ابھی پکارا نہیں، علی خیبر میں، علی خیبر میں، اللہ نے کہا بے ولایت کا علی، جو ہم اور غم مصیبت دور ہوتی ہے وہ تیری ولایت سے، وہ تیری ولایت سے، اچھا ایک بار نہیں کہا، تین بار کہا، ایک بار کہہ دیتا اللہ پہ ولایت ہے، کہا علی تین بار کیوں کہا، اچھا کس نے کہا، اللہ نے کہلوایا کس سے، نبی سے، ارے اللہ یا علی کہے، اوہ کہاں بیٹھے یار، اللہ کہہ رہا یا علی یا علی یا علی، ملا کہہ رہا بیدر، ایک سلوات پڑھ دے مل جل کے، اللہم صلی اللہ محمد اللہ، تین بار کہہ رہا یا علی، اچھا تین بار کیوں کہا، کیونکہ ہمارے مذہب میں تو یا علی کو پکارنا، یا علی مدد کہنا بدعت نہیں بلکہ ثواب ہے، اور دوسرے مذہب میں یہ کہ اگر نبی ایک مرتبہ کسی کام کو انجام دے اس کا نام ہے سنت، اور اسی کام کو دو مرتبہ انجام دے پھر بھی اس کا نام سنت ہے، اور تین مرتبہ انجام دے دے اسے اس کا نام ہے سنت موقعدہ، سنت موقعدہ ہوتی ہے واجب سے قریب، نہیں سمجھے آپ، توجہ ہے نا، اللہ نے تین دفعہ یا علی کہا کہ تم واجب کر کے علی کو پکارو اور تم سنت موقع دا، علی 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 کا بیٹا، علی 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 ماشاء اللہ مولا سلامت علی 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 یا رسول اللہ یا علی ماشاء اللہ، مجلس اپنے شباب پر ہے، ایسی مجلس میں شرکت کرو تو اللہ سے دعا کرو، پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے ایسی مجلس نورانی مجلس میں شرکت کی توفیق عطا فرمائے جہاں صرف علی علی ہو رہا تھا، ارے ایسی ایسی بزمیں اور ایسی نشستیں کہاں ملتی ہیں کہ جہاں علی علی ہو، توجہ فرما رہے نا، کب پکار علی کو تین دفعہ کا، اچھا تین دفعہ ہی روایت میں ملتا ہے، جناب المعدد اہل سنت کی کتاب ہے اس میں روایت ہے کہ جنت کے دروازے پہ ایک زنجیر لگی ہے اور وہ زنجیر جب ٹکراتی ہے تو کیا پکارتی ہے، میں بولو تو صحیح، کہ یا علی، کتنی دفعہ، تین دفعہ، تو اس کا مطلب عرش میں بھی تین دفعہ علی، اچھا فرش میں بھی تین دفعہ علی، اچھا میرا سوال یہ، جو یا علی برداشت نہیں کرتے، یا علی مدد برداشت نہیں کرتے، ان سے سوال یہ، زنجیر لگی دروازے پہ، یہ آواز یا علی کی کیوں نکلی، بھائی توجہ فرما رہے، کچھ اور نکل جاتی، یا آدم کی نکل جاتی، یا نوح کی نکل جاتی، یا ابراہیم کی نکل جاتی، یا موسیٰ کی نکل جاتی، یا عیسیٰ کی نکل، یہ علی کی کیوں نکلی، اس کو میں اور واضح کر دوں اپنے جوانوں سے مثال دے کر، بھائی سب کی جیبوں میں موبائل ہے نہیں ہے، اور نہیں وہ گھر چھوڑ کے جو آئے گا اس کے تو پاس ہوگا، آج تو موبائل واجب ہے، چاہے نماز واجب نہیں، بھائی توجہ ہے نا، چاہے نماز جو واجب ہے وہ قضا ہوتی رہے تو ہوتی رہے، صحیح ہے، آج مزاج یہ بن گیا کہ فلم قضا نہیں نماز ادا نہیں، بہت سے لوگوں کا مزاج یہ ہے، اور پھر مولا بھی، صحیح ہے نا، تو لہٰذا میں عرض کر رہا تھا یہ جو موبائل ہے اگر آپ کسی کے مزاج کا اندازہ لگاؤ اس کا مزاج کیسا ہے، یہ دیکھو جب اس کے موبائل پہ فون آئے، رنگ جو بجتی ہے، یہ دیکھو گانے والی ہے یا نوحے والی ہے یا قرآن کی آیت ہے، کہ اس سے کیا مطلب، کہ اس سے صاحب موبائل کا مزاج پتا چلے گا،
کہ اس کا مزاج کیسا ہے. تو بھائی توحید کا مزاج پتا چلا کہ نہیں چلا؟ بھائی توحید کیا چاہتی ہے؟ بھائی زنجیر لگی دروازے پر, تو اس کا مطلب توحید کو یا علی پسند ہے. تو ہم یا علی کرتے رہیں گے, چہرہ بگڑے یا اترے. صلوات پر محمد وال محمد. ماشاء اللہ. کام مجلسوں میں صرف علی علی کرتے ہو تو ہم کہتے بھائی تو آپ بتاؤ کیا کریں. اگر علی علی نہ کرے تو آپ بتائیے کیا کرے. کعبے کا ذکر کرے؟ کہا نہیں, کعبے کا ذکر ہوگا تو علی کی یاد آئے گی. علی ہے مولود کعبہ. کہا دعوت ذوالعشیرہ؟ کہا نہیں, علی نے نصرت کا وعدہ کیا. کہا شب ہجرت؟ کہا نہیں, علی سویا تو اللہ کی مرضی کو خرید لیا. کہا جنگ بدر؟ کہا نہیں, علی کی شکل میں فرشتوں نے جہاد کیا. احد پڑھے؟ کہا علی کو ذوالفقار ملی. خندق پڑھے؟ کہا علی کل ایمان بنا. کہا خیبر پڑھے؟ کہا علی فاتح خیبر بنا. کہا فتح مکہ کا واقعہ پڑھے؟ کہا نہیں, علی دوش رسول پہ سوار ہوئے. اچھا کچھ نہ پڑے, غدیر پڑے. میں توجہ فرما رہے نا. کیا غدیر پڑے؟ کیا سب کچھ پڑھو, غدیر نہ پڑھو. تو ہم ایسے آدمی سے کہیں گے بھائی محرام میں علی ہے تو ممبر پہ علی, کعبہ گواہ ہے دوش پیمبر پہ علی, ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی, اور جنت علی کی ملک ہے. بھائی توجہ ہے نا, جنت علی کی ملک ہے. کوثر پہ علی, ارے ہر جا علی ملیں گے. نہ دامن بچائیے اور بچنا علی سے ہے تو جہنم میں. توجہ فرما رہا نا. علی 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 ماشاء اللہ. علی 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 ماشاء اللہ. جیو مولا سلامت رکھے. علی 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 ماشاء اللہ. علی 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 ماشاء اللہ. علی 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 سلامت رہو ماشاء اللہ سلامت رہو. علی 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 سب مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے صحیح ہے نا. بچنا علی سے ہے میں جاننا بھی وہ جگہ نالی ہوں گے نالی والا. صحیح ہے نا. تو پکار علی کو جو مظہر عجائب ہے. تو نبی نے پکارا مدد کے لیے تو یا علی مدد کہا کہ نہیں کہا. اچھا ایک بات اور بتاؤں, رات میں اعلان کیا کل اللہ منہ سے دوں گا, جو مرد ہوگا کرار ہوگا غیر فرار ہوگا اللہ رسول سے محبت کرنے والا ہوگا, وہ بھی اللہ رسول سے محبت کرنے والا ہوگا, اور جب تک خیبر فتح نہیں ہوگا پلٹے گا نہیں.
یا رسول اللہ جو آپ یہ قید لگا رہے کل اسے علم دوں گا جب مرد ہوگا، جو اب تک جا رہے تھے توجہ فرما رہے نا، کل اسے دوں گا جو مرد ہوگا، کرار ہوگا، غیر فر. لوگ سمجھ رہے تھے علی تو مدینے میں ہمیں ملے گا، کل علم ہمیں ملے گا، ہم ہی تو قریبی ہیں اور ہم ہی تو رہتے ہیں، ہم ہی یہاں پر ہیں. صبح کا سویرا نمودار ہوا، اذان ہوئی نبی مسلح پر، ادھر نبی نے مسلح بچھایا، ادھر علی نے مسلح بچھایا، ادھر نبی نے کہا اللہ اکبر، ادھر علی نے مدینہ میں کہا اللہ اکبر، ادھر نماز شروع، ادھر نماز شروع، ادھر رکو، ادھر رکو، ادھر سجدہ، ادھر سجدہ، ادھر نبی نے تشہد، ادھر نبی نے سلام، ادھر نبی نے نماز کے بعد مصلی سمیٹا، ادھر علی نے مصلی سمیٹا، ادھر نبی اپنی جگہ سے ہلے، ادھر نبی کے ساتھ مولا کائنات مصلی سے ہلے، ادھر نبی چلے ٹیلے پر تاکہ مدینہ کا رک کر کے علی کو بلایا جائے، ادھر علی دلدل کی طرف چلا، ادھر نبی نے کہا ناد علی، بھئی توجہ ہے نا، ادھر علی نے کہا کمبر تلوار لاؤ. اب جیسے کمبر چلے تلوار لینے کے لیے، ایک جھلک میں نے ناد علی کی آپ کو دکھائی کہ ادھر مکمل نہ ہوئی، ادھر علی پہنچ گئے، ایک جھلک تاریخ کی یہ بھی دیکھیے، تلوار لاؤ. کمبر جو در زہرا پر آئے، دیکھا فضا تلوار لے کھڑی ہے، تلوار لے کھڑی ہے. کمبر حیران پریشان، فضا نے کمبر کی حیرانی اور پریشانی کو دیکھ کر کہا بھائی کمبر اس لیے پریشان ہو کہ مجھے کیسے پتا چلا کہ میں تلوار لینے آیا ہوں؟ وہاں بہن فضا سوچ تو یہ رہا ہوں کہ تمہیں کیسے پتا کہ میں تلوار لینے کے لیے آیا ہوں. کہا کمبر نبی کی خیبر کی آواز جو گھر کے باہر علی نے سنی، وہ گھر کے اندر فاطمہ نے سنی. گھر کے اندر یا علی، وہی آواز سنی. کمبر نے تلوار کو لیا، ذوالفقار کو لے کے کائنات کے امیر کے پاس آئے، کہ مولا بہت دن سے آپ کی جنگ نہیں دیکھی. کہا دیکھنا چاہتے ہو؟ ارے جنگ بھی سنا کرو کبھی، یہ جنگ پڑی نہیں جا رہی آج کل، ذاکر پڑھتے نہیں اور بہت سے پڑھنے بھی نہیں دیتے، کب تک جنگ سنو گے؟ ارے جب تک ہے تو سنو، جنگ سنو گے تو بچے بہادر پیدا ہوں گے. توجہ فرما رہے نا. کہا مولا بہت دن ہوں گے. کہا تو آنکھیں بند کرو، زیبہ نیند تو نہیں آ رہی؟ ایسے سلوات پڑے مل جل کے، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. کہا مولا جانا چاہتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں جنگ کو آپ کی، کل نہ جائے میں فرض کو تھاموں اور چلو. کہا مولا خیبر تو بہت دور ہے. کہا اگر دور خیبر ہے تو ساتھ میں حیدر ہے، ساتھ میں صحیح ہے. کمبن نہ جائے فرض کو تھاما، کمبر یا علی کہو، یا علی کہا، آنکھیں بند کی، فوراً آنکھیں کھولی تو خیبر، آنکھ بند کی تو مدینہ، اور آنکھیں کھولی تو خیبر، اصحاب کی زبان پہ حیدر حیدر. علی آگے، اب کوئی یہ سمجھے کہ بھائی یہ تو وضو کرتے اتنی جلدی کیسے آ جائیں گے، مدینے سے خیبر بہت دور ہے. اچھا اگر قرآن سے ثابت ہو جائے پھر تو مانو گے فجو بھائی، اگر قرآن سے ثابت ہو جائے پھر تو مانو گے. کیا ساری چیز آپ قرآن میں کہہ دو، قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ ارے قرآن میں تو ہر خوش کو تر موجود ہے، آ کے کھول کے دیکھو بھائی. رٹنا کمال نہیں ہے، سمجھنا کمال ہے. کیا قرآن میں کہاں لکھا بھائی؟ جب حدود کچھ دنوں کے بعد آیا، سلیمان نے کہا حدود کہاں غائب تھے؟ کہا سرکار میں نے ایک ایسی حکومت و سلطنت کو دیکھی کہ جو آپ کی موجودگی میں حکومت کر رہی تھی بلقیس. کہا اچھا حدود اگر سچ کہہ رہے ہو تو ابھی پتہ چل جائے گا، ہے کوئی جو تخت بلقیس کو لے کر آئے؟ ایک جن اٹھا، کہا سرکار میں لے کر آؤں گا. کہا کتنی دیر میں؟ کہا ایک گھنٹے میں. کہا ایک گھنٹہ بہت دور ہے. ایک شخص اور اٹھا جس کا نام تھا آصف ابن برخیا. کہا حضور اجازت ہو تو میں لے کر آ جاؤں چشم زدن میں. تو آصف ابن برخیا چشم زدن میں سجاد صاحب تخت لے کر آگے، چشم زدن سے پہلے، چشم زدن یعنی پلک جھپکنے سے پہلے.
تو بھائی آصف ابن برخیا ملک سبا چلا بھی گیا اور آ بھی گیا, کسی کو اعتراض نہیں. اس کے پاس تھا ایک اسم اعظم اور علی کے پاس ہے 72 اسم اعظم. توجہ ہے نا, تو ایک اسم اعظم والا چلا بھی جائے اور آ بھی جائے اور تمہیں برداشت بھی ہو جائے, اور جس کے پاس 72 اسم اعظم ہو. اچھا آصف ہے سلیمان کا وصی, علی ہے محمد کا وصی, تو سلیمان کا وصی چلا بھی جائے اور آ بھی جائے, تخت بلقیس کو لے آئے تو کوئی اعتراض نہیں. یہ سارے اعتراض علی کے اوپر کیوں ہے بھائی, توجہ فرما رہے ہیں نا, یہ سارے اعتراض علی ہی کے اوپر کیوں ہے؟ علی چشم زدن میں کیسے چلے گئے؟ چلے گئے. اب جیسے ہے چشم زدن میں مولا, تو رسول نے اس جنگ میں یہ اعلان کیا تھا کہ جو مجھے علی کی فتح اور علی کی آمد کی خبر سنائے گا میں اسے منہ مانگا انعام دوں گا. اب علی علیہ السلام جب جنگ کے لیے جانے لگے نا, تو پیغمبر نے کہا تھا علی ٹھہرو رکو, اور علی علیہ السلام کی پشت کے اوپر دعا کو دم کیا. صحیح ہے نا, یا رسول اللہ دعا تو سینے پہ دم ہوتی ہے, آپ نے پشت کے اوپر کیوں دم کیا؟ کہ علی کے سلسلے میں جو سامنے آ جائے گا اس سے کوئی ڈر نہیں ہے, جو مقابلے میں آئے گا اس سے کوئی ڈر نہیں. ڈر تو منافق سے ہے کہ پیچھے سے حملہ نہ کر دے علی کے اوپر. صحیح ہے. اب جیسے ہی علی چلے, ٹائم ہوگا انشاءاللہ پھر کل پڑی جائے گی, ٹھیک ہے. پھر جلدی جلدی بیان کو سمیٹتے ہوئے, اب جیسے جانے لگے مولا متقیان, اب جانے لگے دلدل سوار شاید لافتہ پتھر پہ لم نصب کیا. تو ایک یہودی عالم بولا کہ جب فلا ستارہ فلا برج میں جاتا ہے پتھر نرم کا ہو جاتا ہے. مولا نے سنا, علم کو نکالا پھر پتھر میں نصب کیا, پھر نکالا پھر پتھر میں نصب کیا, پھر نکالا پھر پتھر میں نصب کیا. بتا دیا کہ دیکھ ہم کمال دکھانے میں ستاروں کے محتاج نہیں ہے, ستارے تو ہمارے محتاج ہیں, جب چاہیں گے چوکٹ پہ بلا لیں گے. تو جیسے ہی علماء یہود نے دیکھا سمجھ گئے مرب اب تمہاری خیر نہیں ہے. اب مرب کے پاس آئے, کہنے مرب آج ایسا جوان ہے قلعہ خیبر فتح ہو جائے گا, کب تک تو صورت دیکھ کے جا رہے تھے, اسے کہہ دوں گا میں مرب چلا جائے گا. اب قلعے کے اوپر سے جھانک کر بولا, جب دیکھا پہلے کہ واقعی کوئی جوان ہے, روب دبدبا جلالت دیکھ کر بولا کہ میں مرب ہوں, کہ میں بھی حیدر ہوں. مرب نے کہا آؤں نیچے, کہ اگر نہیں آئے گا تو میں خدا جاؤں گا. اب یہ مرب چلا سر پہ ڈبل کھود پہن کر, ڈبل تلوار ڈبل نیزہ اور تیر کمان لے کے چلا, اور آ کے مولا کے مقابلے میں کہتا ہے نا الذی سمتنی امی مرحبا, میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا. اس جملے پہ آپ کے سماعت کا امتحان, اگر امتحان میں خیر اتر ہے تو آگے پڑھوں گا ورنہ مسائل. اس نے کہا مرحب, علی نے کہا مرحب. اس نے کہا مرحب, علی نے فرمایا مر. اب تو ماشاء اللہ مولا سلامت رکھے آپ کی سماعتوں کو. پھر مولا الذی سمتنی امی حیدرا, میرے ماں نے میرا نام حیدر رکھا. پوری تاریخ اسلام اور پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں اس بات کو, صرف خیبر وہ جائیں گے جہاں علی نے اپنا تعارف اپنی ماں کے ذریعے کرایا. ہمیشہ کہا نا علی ابن ابی طالب, میں ابو طالب کا بیٹا ہوں. مولا نے اس میں اپنی ماں کے ذریعے تعارف کرایا, کیوں؟ تاکہ مرحب کو مرحب کی ماں یاد آ جائے.
کیوں؟ اس نے اس کی ماں نے اس سے کہا تھا میرے لال جب ایک مرتبہ خواب دیکھا کہ ایک شیر نے اس کو پھاڑ کھایا، کہا ماں میں نے خواب میں دیکھا مجھے شیر نے پھاڑ کھایا. حیدر کے معنی پھاڑ کھانے والا شیر. تو ماں نے خواب کی تعبیر بتائی کہ میرے لال تو بڑا بہادر ہوگا، لیکن جب حیدر نام کا پہلوان آئے اس سے مقابلہ نہ کرنا. تو بھائی اس کے تھے تین بیٹے، ایک حارث، ایک انتر، ایک مرب. تو تین کے لیے عربی میں جمع آتی ہے. تو اس کی ماں تھی ام المشرکین، وصیت کر رہی ہے علی کے مقابلے پہ نہ جانا. اللہ جانے آپ کہاں آپ کے ذہن میں عباس بھائی توجہ ہے نا بھائی، وصیت کر رہی ہے ام المشرکین ہو کر علی کے مقابلے میں نہ جانا. ایک صلوات پڑھ دے مل جل کے، اللهم صل على محمد وعلى محمد. اب جیسے علی حیدر کا نام سنا حیدر، تو مرب میدان چھوڑ کے جانے لگا. تو شیطان ہے، کہاں جا رہے بھائی جان؟ کہاں جا رہے ہو؟ کہا میں نہیں لڑوں گا، اس سے حیدر ہے. کہا تیرا دماغ تو صحیح ہے کیا؟ پوری دنیا میں ایک نام کا ایک آدمی ہوتا ہے؟ یعنی شیطان نے کیسے بہکایا؟ اور بہ کے گلا، اگر تو چلا گیا تو خیبر کی عورتیں کوشش کی تانا دیں گی، کیسا بزدل تھا، کیسا تھا، تانے کشی کرے گی. یہ شیطان ملوم دو ہی قوم کے پیچھے پڑا ہے، یا یہودیوں کے یا مسلمانوں کے. یہودیوں سے کہتے ہیں جنگ کے میدان سے نہ بھاگ، اور مسلمان سے ایک سلوات پڑھ دے مل جل کے، اللهم صل على محمد وعلى محمد. سلمان سے کہتا ہے بھاگ، پہاڑوں پہ بھاگ. اب اس کو اس کی موت گھیر کے لائی. اب جو گھیر کے لائی تو اس نے پہلے تیروں سے حملہ کیا، مولا تیر کاٹتے چلے گئے، ایک تیر کو مولا نے غائب کر دیا. اور مرب دیکھ رہا تیر کہاں گیا، یا علی یہ تیر گیا کہاں؟ دیکھو گے؟ ہاں حیدر میں دیکھنا چاہتا ہوں. کہ دیکھ دو انگلی کے درمیان. اب جو دو انگلی کے درمیان دیکھا، خیبر سے تیر چلا، جنگل سے ہوتا ہوا دریا کی طرف چلا، دریا میں مگرمچھ کو لگا. اب مگرمچھ کو لگا، مرب نے کہا علی یہ کیا فلسفہ ہے، تیر یہاں سے چلا مگرمچھ کو کیوں لگا؟ کہا یہ مگرمچھ مچھلی پہ حملہ کر رہا تھا، مچھلی نے کہا یا علی مدد. مچھلی نے کہا حیدر حیدر حیدر. ماشاء اللہ یہ مجمع اتنا زبردست ہے. تو یہاں میں آتا ہوں عشرے میں، بعض دفعہ جب عشرے کے وعدہ ہوتا ہے میں استخارہ دیکھتا ہوں، لیکن بٹوے کے لیے استخارہ بھی نہیں دیکھتا، ہی جاتا ہوں. ایک صلوات اور پڑھے مل جل کے، اللهم صل علی محمد وآل محمد. کہا اس نے یا علی، کہا مچھلی سمجھ گئی، جنگلی نہ سمجھا. ایک صلوات اور پڑھے مل جل کے، اللهم صل علی محمد. اب اس کو مرب کو یہ سوچنا چاہیے جو یہاں بیٹھ کر وہاں والوں کی مدد کرے، تب تو چلا جانا چاہیے تھا. جب اس کے سارے تیر ختم ہو گئے، کہ یا علی اب تم حملہ کرو تلوار سے. کہ مرب اپنے دل کی ساری حسرتیں نکال لے، اگر علی حملہ کرے گا تو بچے گا کب. اب اس نے نیزے سے حملہ کیا، نیزے کے وار ختم کیا، تلوار سے حملہ کیا، تلوار کا وار ختم کیا. اب جیسے ہی علی نے اس کے سارے واروں کو روکا، پھر علی نے ذوالفقار کو اٹھایا. مرحب سمال، ذوالفقار چلی سر کی طرف، خود کٹا، سر کٹا، جسم کٹا. اب یہ گھوڑا کٹتے ہوئے زمین تک پہنچی، جبرائیل نے پروں کو بچھا دیا، جہاں جہاں کفر تھا کٹتا گیا. عصمت کا پرایا ذوالفقار رک گئی. اب جیسے مرا فنار ہوا، خیبریوں نے دروازہ بند کر لیا، دروازہ بند کر لیا. کتنا وزنی دروازہ تھا، کتنے لوگ بند کرتے تھے؟
40 بند کرتے سجاد صاحب، اٹھاتے نہیں تھے پھر دروازہ اٹھانا اور بات ہے اور کھونر بند کرنا. آج آپ 50 کلو کا لوہے کا دروازہ اپنے گھر لگاؤ، ایک بچہ بھی کھول دے گا نہیں کھول دے گا؟ تو کتنا بھاری دروازہ تھا جسے 40 آدمی کھولتے تھے اور بند کرتے تھے، اسے علی نے دو انگلیوں پہ، جو دو انگلیاں گاڑی تو ایسا ہلا مرب کی بہن صفیہ تخت سے گری، خیبر میں زلزلہ آیا، دو انگلی پہ باب خیبر کو اٹھایا، حیدر کو چشمے بس سے بچائے میرا خدا، قائم ہوا پہ ہے در خیبر لیے ہوئے، اور جب اٹھایا کہ شان سے دروازہ اٹھا، سارا خیبر ہلنے لگا، زلزلانے لگا، نکلتی ہے غلاف تنگ سے یوں محجبی الٹی، کہ جیسے برق چلتی ہے کبھی سیدھی کبھی الٹی، اور الٹنے کو در خیبر علی نے آستی الٹی، زمین سمجھی فلک الٹا، فلک سمجھا زمین الٹی. علی مولا، علی مولا، سمی بولی فلک بولا، علی مولا، علی مولا، ستارہ ٹوٹ کر بولا، علی مولا، علی مولا. علی اب باب خیبر کو دو انگلی پہ اٹھایا، دست ید اللہ سے، یہ بھی کہا میں نے جسمانی طاقت سے نہیں ربانی طاقت سے اٹھایا، میں نے اس باب خیبر کو ربانی قوت سے اٹھایا. اب میرے عزیزو، جب مرم مر گیا، انتر مر گیا، حارث مر گیا، تینوں مر گئے، میں توجہ فرما رہے ہیں نا، میں جو ہے وہ مرم کی باتیں کر رہا ہوں، آپ کا ذہن کہا ہے مدد سے وہ نہیں ذمہ دار. اب مرم مرا، انتر، حارث، تینوں بڑے پہلوان، تینوں جہنم میں. اب جیسے تینوں جہنم رسید ہوئے، انہوں نے دروازہ بند کیا، علی نے اٹھایا. اب لوگ سمجھ رہے تھے، 8700 لوگ تھے خیبر میں مسلمان، کہ اب خیبر تو فتح ہو گیا، مرب چلا گیا، اب مال غنیمت کو کیسے لوٹا جائے. مال غنیمت لوٹ کے لوگ غنی بن گئے، علی کی تلوار کے صدقے سے لوگ غنی بن گئے. اب جو خندق بنائی تھی انہوں نے، تاکہ خندق اس لیے بنائی تھی تاکہ لشکر اسلام خیبر میں نہ گھس آئے. اب دیکھا علی تو خندق کو اس پار ہے، ایسا نہ ہو سارا مال علی لے لے. ارے جس کے صدقے سے کائنات بنی ہو، وہ یہودیوں کا مال لے کے کیا کرے گا؟ توجہ فرما رہے. اب دیکھا لالچ سے، حرص و طمع، ہیرے جواہرات، سونا چاندی، یا رسول اللہ ہم بھی خیبر کے قلعے میں جانا چاہتے ہیں. کہ علی کو پکارو، اصحاب نے بھی یا علی کہا، صحابی سمجھ گیا، وہابی نہ سمجھ. اب جیسے ہی میرے مولا کو پکارا، یا علی ہمیں بھی قلعے میں داخل کرو، تو مولا نے باب خیبر کو ہاتھ پہ لیا. اچھا خیبر کا دروازہ تھوڑا چھوٹا تھا، خندق بڑی تھی، تو علی لشکر کو ادھر بٹھا کر ادھر اتارنا چاہتے تھے. خیبر کا دروازہ علی کے ہاتھ پر، وہ تھوڑی توجہ، خیبر در دست حیدر، بھائی توجہ فرما، جملوں کی قدر کیجئے. دست حیدر اسلام کا لشکر، خیبر کا در پورا لشکر، پیغمبر مسکرا رہے، اصحاب دروازے پر در خیبر پر پار کر رہے تھے، پیغمبر مسکرا رہے. ایک نے آ کر کہا، یا رسول اللہ کیا یہ بھی مسکرانے کا وقت ہے؟ یا رسول اللہ کیا یہ بھی مسکرانے کا وقت ہے؟ اگر علی کہا ذرا سا یوں ہو جا تو سارا لشکر اسلام خندق میں. رسول نے کہا، بیوقوف ہو، اسی بات پہ تو ہنسی آتی ہے، جب میری موجودگی میں تم پول خیبر پار نہیں کر سکتے تو پول صراط کیا پار کرو گے؟ توجہ فرما رہے نا، ماشاء اللہ، حیدری. Hey!
ماشاءاللہ اس مجمع کی خاصیت یہ ہے جو بہت کم نظر آتی ہے, بہت سی مجلسوں میں آگے والا مجمع بولتا ہے پیچھے والا نہیں بولتا, لیکن الحمدللہ یہ ایسا مجمع ہے جیسا آگے سے بولتا ہے ویسا پیچھے سے بولتا ہے, یعنی پیچھے بھی جو آخری بندہ بیٹھا رہتا ہے وہ بھی شریک ہوتا ہے فضائل میں, خاموش نہیں. اس لیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سمجھ میں نہیں آتی. پھول اور خوشبو نہ دے, طالب علم اور فیل آ جائے, علی والا فضائل پہ چپ بیٹھا رہے, یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا. اب میرے سے پیغمبر مسکرا رہے کہ بیوقوف سی بات پر تو ہنسی آ رہی, میرے ہوتے ہوئے بغیر علی کے جب تم پولے خندق پار نہیں کر سکتے تو علی کے بغیر تم پولے صراط کو کیا پار کرو گے. اب خندق خیبر ہو گیا فتح, بس آخری جملہ, وقت زیادہ ہو گیا تو معافی چاہتا ہوں, بس آخری جملہ. اب خیبر فتح ہوا, مولا نے سلمان سے کہا, سلمان میری فتح پر رسول نے انعام رکھا تھا, کہ جو میری فتح کی خبر سنائے گا جا سنا دے, رسول کو سنا دی کہ علی فاتح خیبر ہوگے, کہا سلمان تو نے خبر سنائی انعام کیا لوگے, کہا یا علی ابھی تو سوچا ہی نہیں کہ انعام میں کیا لوں, کہا انعام میں رسول سے کہنا معراج کے رازوں میں ایک راز بتا دے, معراج کے رازوں میں ایک راز بتا دے. جیسے پیغمبر کے خیمے میں سلمان آئے, سلام کیا بیٹھے, کہا یا رسول اللہ آپ نے کہا تھا جو علی کی فتح کی خبر سنائے گا تو میں اسے منہ مانگا انعام دوں گا. ہاں سلمان مانگ, سلمان مانگ. کہا سرکار کچھ نہیں مانگتا, معراج کے رازوں میں ایک راز بتا دے. اب جیسے جملہ کہا رسول نے کہا کیا کہنے تیرے استاد کے, کیا کہنے تیرے استاد کے, کہا سلمان تو صحیح جب ہم نے وعدہ کیا تو پورا کریں گے, جاؤ پلا فلا پہاڑی کے پیچھے ایک پتھر ملے گا اسے ہٹانا. سلمان گیا پتھر کو ہٹایا, پتھر کا ہٹنا تھا ایک شہر نظر آیا, شہر میں ایک مسجد نظر آئی, مسجد میں 40 محراب تھی, پہلی محراب میں دیکھا تو شاہ لا فتح, دوسری محراب میں دیکھا مولود کعبہ, تیسری محراب میں دیکھا حسنین کا بابا, چوتھی معراج میں محراب میں دیکھا استاد جبرائیل, پانچ معراج محراب میں دیکھا ساقی کوثر, چھٹی معراج میں دیکھا آدم کی توبہ قبول کرانے والا, ساتویں محراب میں دیکھا نوح کا سفینہ بچانے والا, آٹھویں محراب میں دیکھا ابراہیم کو نار نمرود بچانے والا, نویں محراب میں دیکھا موسیٰ کے لیے دریا میں راستہ بنانے والا, آٹھویں محراب میں دیکھا یوسف کو کنویں سے نکالنے والا, نویں محراب میں دیکھا, نویں محراب میں دیکھا یوسف کو یعقوب سے ملانے والا, دسویں محراب میں دیکھا سلیمان کی سلطنت کو بچانے والا, گیارہویں محرام میں دیکھا عیسیٰ کو سولی سے بچانے والا, بارہویں محرام میں دیکھا محمد مصطفیٰ کا ناصر مددگار پایا, تیرہویں محرام میں دیکھا ولی اللہ تھا, چودہویں محرام میں دیکھا وجہ اللہ تھا, پندرہویں محرام میں دیکھا ید اللہ تھا, سولہویں محرام میں دیکھا عین اللہ تھا, سترہویں محرام میں دیکھا ولی اللہ تھا, اٹھارہویں محرام میں دیکھا ابو طالب کا خون تھا. توجہ فرما رہے ہیں نا, قرآن کے 30 پاروں میں, مومن کے ناروں میں, ماشاءاللہ حیدری حیدری علی. بیسویں محرام میں دیکھا تو کعبے کا گہور, اکیسویں میں دیکھا تو زہرا کا شور, بائیسویں میں دیکھا شاہ لا فتح, تیئیسویں میں دیکھا فاتح خیبر, چوبیسویں میں دیکھا کل ایمان, پچیسویں میں دیکھا کلمۃ الرحمان, چھبیسویں میں دیکھا کلمۃ الرحمان, چھبیسویں میں دیکھا مفسر قرآن, ستائیسویں میں دیکھا کل ایمان, اٹھائیسویں میں دیکھا فاطمہ بنت اسد کا خون, انیسویں میں دیکھا, انتیسویں میں دیکھا نصاریوں کا خدا, تیسویں میں دیکھا امیر المومنین, اکتیسویں میں دیکھا امام المتقین, بتیسویں میں دیکھا میرے عزیزو ہر محرام میں جب علی کو پایا سلمان حیران پریشان تھا, یہ کیا ہے, پیچھے سے سلمان کے کاندھوں پر ایک ہاتھ آیا, جو دیکھا تو وہ بھی علی, جو دیکھا
تو وہ بھی علی, تو معراج کے رازوں میں ایک راز. اب کوئی یہ نہ سمجھے 40 محرابوں میں علی کیسے, ارے 40 لوگوں نے دعوت کی تھی, علی پہنچے تھے کہ نہیں پہنچے تھے. اور میرے عزیزوں بس بات مکمل ہو گئی, یا علی مدد. اب بس آخر جملہ, کوئی یہ کہے کہ بھائی جب نبی نے پکارا تو علی تو مر چکے تھے, نبی نے پکارا تو علی زندہ تھے, آج تم پکارتے ہو علی تو مر گئے, تو علی کو کیوں پکارتے ہو؟ ہم نے کہا علی کو موت ہی نہیں ہے, علی کو موت ہی نہیں ہے. پھر اعتراض کیا, پھر غلو کر دیا, پھر حد سے بڑھا دیا. قرآن کہہ رہا کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے, تو جب ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے تو پھر علی کو بھی موت آئے گی نا. تو ہم نے کہا بھائی اپنی بات پہ رہنا, اپنی بات پہ رہنا. کہا آدم کو موت آئی, نوح کو آئی, ابراہیم کو آئی, سب کو آئی, علی کو کیوں نہیں آ سکتی؟ تو آپ نے تو کہہ دیا نفس کو موت آتی ہے. علی نے شب ہجرت, ارے کیا سن رہے آپ, سمجھ جائے نا, علی نے شب ہجرت یہ معاملہ ہی ختم کر دیا, نفس کو بیچا, مرضی کو خریدا. نفس کو بیچا, مرضی کو, نہ نفس ہوگا نہ موت آئے گی. اچھا قرآن کی ایک آیت سنا کے بس, اللہ نے قرآن فرمایا لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله بل احياء وعند ربهم يرزقون. اللہ نے کہا جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے انہیں مردہ نہ سمجھنا, بل احياء وہ تو زندہ ہے. تو علی اللہ کی راہ میں قتل ہوئے, تو قرآن کہہ رہا جو قتل ہو جائے وہ زندہ ہے, تو پھر موت کیسی؟ بھائی اگر زندہ نہ ہوتے بچے کو ٹھوکر لے گی ایمان کا, یا علی مدد, بچہ سنبھلا کہ نہیں گرتا؟ بچہ سنبھل گیا, کیوں؟ وقت زیادہ ہو گیا, ورنہ تو آپ کی خدمت مرض کرتا. تو لہٰذا میرے عزیزو جو مر جائے پھر دوبارہ نہیں آتا, لیکن میرا مولا شام غریب آئے کہ نہیں آئے؟ شام غریب علی آئے. جب علی کی بیٹی پہرا دے رہی تھی, ماشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے, ٹوٹا ہوا نیزہ تھا, یتیم بچے جلے ہوئے خیمے کی خاک پر بیٹھے ہوئے تھے, علی کی بیٹی فرات کا رخ کر کے کہہ رہی تھی عباس کل تک تم پہرا دے رہے تھے, آج علی کی بیٹی زینب پہرا دے رہی ہے. آپ کی آوازیں بلند ہو گئی, ماشاءاللہ بی بی زہرا آپ سے راضی ہو جائے. عزادارو یتیم بچے جلے ہوئے خیمے کی خاک پر بیٹھے ہوئے تھے, اتنے میں علی کی بیٹی زینب نے دیکھا بچوں میں سکینہ نظر نہیں آتی, بھائی کی نشانی نظر نہیں آتی. تو دونوں بہنیں زینب و کلثوم مقتل کی طرف چلی, اکبر کہیں سکینہ کو تو نہیں دیکھا؟ کبھی فرات کے قریب آ کر کہا عباس کہیں سکینہ نظر تو نہیں آئی؟ آئی نہ سکینہ, کہتی بھی دونوں بہنیں چلی, نشیب سے آواز آئی زینب ابھی میری سکینہ رو رو کر چپ ہو کر سوئی ہے, عزادارو ابھی یتیم بچی میرے سینے پر سوئی ہے, ایک مرتبہ سکینہ کو دیکھا. زینب نے اٹھا کر کہا اے میری بچی, لاش کو دو طریقوں سے پہچانا جاتا ہے, یا لباس کے ذریعے یا سر کے ذریعے. ارے نہ لباس ہے نہ سر موجود تو تم نے کیسے پہچانا؟ کپو بھی امبا جب شمر نے تماچا مارا, جب دامن میں آگ لگی تو میں مقتل میں پہنچی, اے میرے بابا اے نابت
قاتل حسین، میرا بابا کہاں ہے، میرا بابا کہاں ہے؟ تو اس بے سر لاشے سے آواز آئی، الیہ الیہ یا بنیا، آ میری بیٹی اپنے بابا کے سینے پہ آرام کر لے۔ تو میں اس لاشے پر اپنے آپ کو گرا کر بیان کرنے لگی، اے میرے بابا آپ کیا مارے گئے؟ کوئی تماچے مارتا ہے؟ آوازیں بلند ہو گئی ماشاءاللہ آپ کی، بابا آپ کیا قتل ہو گئے؟ کوئی تماچے مارتا ہے؟ کوئی دامن مانگ لگاتا ہے؟ بابا اپنی سکینہ کو اپنے پاس بلا لو، بابا عزادارو ابھی سکینہ کو لے کر آئی۔ اتنے میں دیکھا ایک گھوڑے سوار آیا، علی کی بیٹی نے کہا وہیں ٹھہر جا، میں عباس کی بہن ہوں، علی کی بیٹی ہوں، آنے والا آتا رہا۔ تو علی کی شیر دل بیٹی نے لجام فرس کو تھام کر ایک جملہ کہا، ارے میرا عباس مارا گیا۔ تو اتنی ہمت ہو گئی، میری آواز نہیں سنی جاتی، میں علی کی بیٹی ہوں۔ اب جیسے جملہ کہا، آنے والے نے نقاب کو ہٹایا، زینب تیرا بابا، زینب تیرا بابا آیا۔ اب جیسے اپنے بابا کو دیکھا سادارو، تمام بیویوں کے پاس علی کی بیٹی آئی، لیلہ رقیہ پروار عباس، ارے میرا بابا آیا ہے۔ بیویوں کبھی ایسا نہ ہوا میرا بابا آیا ہو اور علی کی بیٹی بے چادر ہو، میرا بابا آیا ہے۔ اپنے بابا سے رو کر علی کی بیٹی کہتی، بابا ہم لٹ گئے، بابا بابا میرا حسین مارا گیا، بابا میرا اکبر مارا گیا۔ ایک ایک بی بی کو پرسا دیتے رہے، لیلہ صبر کرنا تیرا اکبر مارا گیا، پروا صبر کرنا تیرا قاسم مارا گیا، رباب صبر کرنا تیرا اصغر مارا گیا۔ بی بیوں کو پرسا دیا، بس ایک جملہ کہہ کے مصائب کو ازارت تمام کرنا چاہتا ہوں۔ جب یہ لٹا ہوا قافلہ کوفے سے ہوتا ہوا شام پہنچا ہے نا زدارو، اور جب شام کے دربار میں پہنچا، ایک رسنتی اور بارہ گلے، ایک رسنتی اور بارہ گلے، رسن سمجھ گئے نا، رسی سے ایسے گلے بندھے تھے، جس میں حسین کی 4 برس کی بچی کا گلا۔ بچی زدارو جب رسی ٹائٹ ہوتی تھی تو بچی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جاتی تھی، پنجوں پہ کھڑی ہو جاتی تھی۔ جب بیبیاں جھکتی تھی رکو کی حالت میں تو سکینہ اپنے پیروں کو زمین پہ رکھتی تھی۔ ایک مرتبہ یزید ملون نے دیکھ کر کہا، اے شمری پوس، اس بچی کو تکلیف کیا ہے، اس بچی کو اذیت کیا ہے؟ تو ایک مرد شمر ملون آ کر پوچھتا ہے، سکینہ تمہیں پریشانی کیا ہے؟ کبھی پنجوں پہ کھڑی ہوتی ہو، کبھی پنجوں کو زمین پہ ٹیکتی ہو؟ تو ایک مرتبہ حسین کی بچی بولی، شمر اپنی آنکھوں سے دیکھ، میری ماں اور بہنوں کے قد مجھ سے زیادہ ہے، جب یہ بیبیاں جھکی رہتی ہے تو میرے گلے کی رسی کو سکون ملتا ہے، جب یہ تھک جاتی ہے تو میرے گلے کی رسی ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ اب شمر ملون کہتا ہے، یزید حسین اس بچی سے بڑی محبت کرتے تھے، میں نے دیکھا جب حسین وقت آخر رخصت ہو کے چلے، الوداع کہا، تو اس بچی کو اپنے سینے پہ لٹایا، جلدی زمین پر حسین نے پیار کیا۔ تو ایک مرتبہ یزید کہتا ہے، شمر اس بچی کو بلا۔ بس آخری جملہ زدارو، ماشاء اللہ آپ خوب رو رہے ہیں، خوب گریا کر رہے ہیں، بی بی زہرا آپ کے حق میں دعا کرے اور امام زمانہ راضی ہو جائے، بی بی زہرا دعا دے کر جائے ہم گناہ گاروں کو۔ بس آخر جملہ، یزید کہتا ہے، شمر اس بچی کو ہمارے پاس بلاؤ، قریب بلاؤ۔ سکینہ کے گلے سے رسی کو کھولا، ایک مرتبہ یزید بولا، اے بچی یہ بتاؤ کہ تمہارا بابا تم سے محبت کرتا تھا؟ یزید یہ کیا سوال کیا، ہر باپ اپنی بیٹی سے محبت کرتا ہے۔ کہا، اچھا یہ بتاؤ تمہارا بابا تمہیں کیا کھلاتا تھا؟ کہا، میرا بابا مجھے تازہ خورمہ کھلایا کرتا تھا۔ اب اس ملون نے کہا، خورمے لائے جائے۔ اب جیسے تشت تلا آیا اور رومال پوش جیسے ہٹا تو دیکھا خورمے تو نہیں تھے، بابا کا کٹا ہوا سر۔ عزادارو جب یتیم بچی نے اپنے بابا کا سر دیکھا،
بچی تیزی سے دوڑی تاکہ بابا کا سر آغوش میں لے. یزید بولا بچی سکینہ وہیں پر رکو, ٹھہرو, میں تمہاری محبت کا امتحان لوں گا, میں دیکھوں گا یہ سر اگر خود سے آ جائے گا سمجھوں گا تمہارا بابا بڑی محبت کرتا تھا. عزادارو یتیم بچی نے جلاوا دامن اٹھایا اور اٹھا کر کہا بابا تماچے لگے آپ کو نہ پکارا, کوکانوں سے گوشوارے اترے آپ کو نہ پکارا, بابا اونٹ کی بلندی سے گری آپ کو نہ پکارا, بابا دربار دشمن کا ہے آپ کی محبت کا امتحان ہے, الیا آجا بابا آجا, بابا آجا بابا. اب یہ جملہ کا تشتے تلا سے حسین کا سر بلند ہوا, بلند ہوا سکینہ کی آغوش میں. سکینہ کی آغوش میں سر آیا, مجلس ہو گئی. زیادہ رات ہوئے بابا